ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਵੀ ਸਾਧਕ ਤੇ ਅਮੀਨ ਰੱਖਦੇ ਹਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਮੀਨ ਦਾ ਮਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਅਮਾਨਤ ਰੱਖੇ ਇੱਕ ਐਸਾ ਅਮੀਨ ਹੈ ਕਿ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਰਾਤ ਇਸ ਅਮੀਨ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਅਮੀਨ ਬਣਾਇਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ਼ਕ ਅਲੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਅਲੀ ਹੈ ਅਹਿਮਦ ਹੈ ਇੱਕ ਬਾਰ ਖੁਦਾ ਕਾ رہ گیا وہ سمجھوں گا کہ اس کے ذہن میں بات اتنی نہیں ہے میں نے کہا امین ہے خود مصطفیٰ کیونکہ اللہ کا اعتبار ہے مصطفیٰ احمد کا اعتبار ہے دل ہے علی پوری رات کی سبحان اللہ ایک طرف ایک ہینڈ کی سبحان اللہ ایک طرف ہوگی اللہ کا حبیب اللہ سے پوچھ رہا ہے کس کے نکاح میں تو یہ زارا کس کے نکاح میں تو یہ زارا رب نے کہا حقدار رب نے کہا کس کے نکاح میں تو یہ زارا رب نے کہا حقدار اتنی کمال جوڑی ہے علی اور بطول کی بیٹا خدا کے گھر کا بیٹی رہی واہ واہ رب نے کہا حقدار علی پاتل کے جو ٹکڑے کر حاکم وہ تلوار اور آخری شعر ہے جی میں اپنی فرمائش پڑھ رہا ہوں ایک ہی شعر پڑھ رہا ہوں احمد ورگا حضور کا نام احمد ہے میں لگتا ہے احمد تے ورگا میں پڑھ رہا ہوں پتہ لگ جائے کہ میں بے حاکم سب کو پڑھ رہا ہوں احمد تے ورگا اک آیا ہو رے میں شہزادہ ہے کہ کو پڑھ رہا ہوں احمد تے ورگا اک آیا ہو رے حسین دے اس بڑے پتر نال پیار ہے تو دل بھی کر رہا ہے چلو میں شہزادہ شریف کو سن لو وہ ایک بار پتر کا ہاتھ لہرا کے میرا کہے گا احمد ورگا ایک آیا ہو رے شاہکار پڑھ رہے تیرا چہرہ تو ذوق دیکھ رہا ہے تیرے زبان کا ٹیسٹ دیکھ رہا ہے اسٹیج والے کی ذمہ داری زیادہ ہے رخسار وہی رخسار وہی پنجابی جب بغل لا رخسار بھی اپ اندر تک تسلی ہو جائے کی میں کہہ رہا ہوں ہاں رخسار وہی گفتار وہی چلتا دل لگدی رفتار چلتا دل لگدی رفتار وہی
ਜਿਵੇਂ ਹਈ ਨਬੀ ਦੀ ਉਵੇਂ ਸਦਵੀ ਟੋਲੇ ਕਈ ਨਾਤ ਉੱਠਿਆ ਸ਼ੋਰੇ ਇੱਕ ਆਇਆ ਹੋਰੇ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਮਾਂਗਾ ਭਤੀਜਾ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਮਾਂਗਾ ਭਤੀਜਾ ਭਾਈ ਭੈਣ ਜਾਨ ਜਾਣੇ ਨਤੀਜਾ ਭਾਈ ਭੈਣ ਜਾਨ ਜਾਣੇ ਨਤੀਜਾ ਜਗ ਸ਼ਾਨ ਜਾਣੇ ਕਤਰੀ ਨਾ ਭੋਰੇ ਕਹਿਣਾ ਆਏ ਸ਼ੋਰੇ ਅਹਿਮਦ ਵਰਗਾ